अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है साइका और मैं आपके लिए लाई हूँ एक न्यू रेसिपी। आपको तो पता ही है कि मैं हमेशा अपने सब्सक्राइबर्स के लिए न्यू रेसिपीज़ लाती हूँ जो कि बहुत ही अच्छी होती हैं और बहुत ही इजी होती हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं हम अपनी रेसिपी। ये हम आज बनाने लगे हैं आपके लिए चॉकलेटी केक। ये है उसकी चीज़ें, ठीक है। इसमें है 4 बिस्किट्स के पैकेट्स, चीनी है, चीनी हमने जितनी ही डालनी है उतनी ही डालिए, ठीक है। मैदा है और उसके अलावा बटर है और दूध है 1 कप और 1 कप ऑयल है, ठीक है दोस्तों। और 4 राइट बिस्किट्स के पैकेट्स हैं, ठीक है। अच्छी तरह मैदे को छानिए और इसको एक साइड पर रख दीजिए, ठीक है, ताकि इसमें छोटे छोटे जो ज़र्रात आते हैं जो यानी कि हमारे छाने बगैर हमारे केक में आएंगे, वो अच्छी बात नहीं है। इनको अच्छी तरह से छान लेना है। उसके बाद लेने हैं 2 एग, ठीक है। इनको एक बाउल में डालिए, ठीक है। और अब हम इसको अच्छी तरह से बीट करेंगे, बहुत ज़बरदस्त बीट, ठीक है। लिया दूसरा अंडा, ठीक है। अब हम इसे बीटर से अच्छी तरह बीट करेंगे, ठीक है दोस्तों। इस मटेरियल को आप जितना अच्छी तरह बीट करते रहेंगे ना, जितना प्यार से बीट करते रहेंगे और जितना ज़बरदस्त बीट करेंगे ना, आप समझ लीजिए कि आपका केक फुल प्यारा बनने वाला है, फुल मज़े का बनने वाला है, ठीक है। फ्लफ़ी सा केक बनेगा। अब हमने डाली इसमें शुगर, ठीक है, 2 चम्मच। इससे भी हम अच्छी तरह इतना बीट करेंगे कि ये ना ये जो है मटेरियल ये हो जाएगा थोड़ा थोड़ा ड्राई। अंडा, ठीक है, अंडा है और साथ क्या है, चीनी, ठीक है। अच्छी तरह बीट कीजिए मशीन के साथ और आप देखिए बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी बनने वाला है केक। जी दोस्तों, आप चेक कीजिए कितना ज़बरदस्त बन रहा है और कितना पहले से ड्राई हो रहा है। अंडा और चीनी कितनी ज़्यादा ऐसे हो गया है कि मतलब बहुत ही ज़बरदस्त लगने लग गया है, बहुत ही ड्राई लगने लग गया है, ठीक। बीट करेंगे ये उतना ही ज़बरदस्त बनने वाला है दोस्तों, ठीक है। अब हम ये देखिए ज़बरदस्त, माशाल्लाह वेरी नाइस, बहुत ज़बरदस्त बन गया है। जी तो दोस्तों माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त बीट हो गया। अब इसमें ऑयल ऐड करेंगे और आहिस्ता आहिस्ता हल्का एक धार की तरह जितना आप सॉफ्टली, जितना प्यार से इसको बनाएंगे, यकीन मानिए बहुत मज़े का बनने वाला है, ठीक है। हम अब इसको अच्छी तरह ऑयल को भी इसमें अच्छी तरह मिक्स करेंगे, क्योंकि दोस्तों आप जानते हैं कि ऑयल एक ऐसी चीज़ है जो कि बहुत जल्दी खानों में या फिर किसी भी चीज़ में मिक्स नहीं होती, हल नहीं होती, ठीक है। इसको मिक्स करने के लिए या फिर हल करने के लिए हमें अच्छी तरह बीट करना पड़ेगा। तो ये हमने डाला है वनीला एसेंस, ठीक है दोस्तों। ये हमने सिर्फ इसका ढकना सिर्फ मतलब यूँ कर लीजिए कि 1 टीस्पून, ठीक है, 1 चम्मच बस, क्योंकि ये हम जस्ट खुशबू के लिए डाल रहे हैं। आपको पता है ना, इसका टेस्ट तो कोई होता नहीं है, लेकिन खुशबू बहुत प्यारी होती है। दूर से ही पता चल जाता है कि कोई केक या फिर पेस्ट्री आई है। जी तो दोस्तों ये देखिए वनीला एसेंस आपको दिखा भी दिया है। आप इस तरह का ही ख़रीदिए, इंशाल्लाह आप ख़रीदने जाएंगे तो आपको मिल जाएगा। और ये हमने डाला है बेकिंग सोडा देख लीजिए, ये हम तकरीबन भी ना 1.5 चम्मच डालना है, इससे ज़्यादा नहीं, ठीक है, क्योंकि इसी ने ही हमारे केक को फ्लफ़ी सा बनाना है, मतलब फुलाना है, ठीक है दोस्तों। अब हम इसे भी बहुत अच्छी तरह बीट करेंगे और बहुत ही ज़बरदस्त बीट करेंगे, क्योंकि जितना हम इसे बीट करेंगे उतना ही हमारे लिए ठीक है। साथ ही हमने डाल दिया राइट बिस्किट। हमने पहले इसको अच्छी तरह से स्टिक के साथ या फिर मतलब समझ लीजिए कि आप एक डंडे के साथ अच्छी तरह कूटें, ठीक है। इसको पीस लें थोड़ा बहुत और उसको बाद में इसमें डाल दीजिए, क्योंकि ये तो बिस्किट है। जी फ्रेंड, बिस्किट आपको पता है ना कि पहले ही बहुत सॉफ्ट होते हैं और ये बीट करने से लिक्विड में बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट भी हो जाएंगे, ठीक है। और अब हम इनको बीट करते हैं और साथ इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे कोको पाउडर। जी दोस्तों, कोको पाउडर का आपको पता टेस्ट कोई नहीं होता, लेकिन इसका कलर बहुत खूबसूरत होता है, इसका चॉकलेटी कलर होता है और हम बना रहे हैं
چاکلیٹی کیک. ٹھیک ہے، اب ہم اسے اچھی طرح سے بیٹ کرنا شروع کر دیں گے، جس میں بسکٹس بھی ہیں، آپ کو پتہ ہے، کوکو پاؤڈر بھی ہے اور بیکنگ پاؤڈر بھی ہے. ٹھیک ہے، اب اتنا اچھا اسے میش کریں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے وہ جو ہے بسکٹس جو ہیں وہ ابھی ہم نے ڈالے ہیں اور اتنی جلدی وہ سافٹ نہیں ہوئے. اس کو ہم بہت اچھی طرح سے سافٹ بنائیں گے، سافٹ کریں گے. اور اب ساتھ ہی ہم نے ڈال دیا اس میں ملک جو ہے وہ اس کا اور بھی خوبصورت کلر کر دے گا، اور یقین مانیے کہ بہت ہی مزے کا کیک بننے والا ہے. جی دوستو، اتنا اچھا بیٹ کرنا ہے آپ نے، اتنا اچھا بیٹ کرنا ہے کہ کوئی کمی نہ باقی رہ جائے. ٹھیک ہے، بس دوستو یہ سمجھیے کہ بیٹ کرنا ہی ایک فن ہے، سمجھ آئیے. اب جتنا اس کو بیٹ کریں گے، جتنا اچھا اور سافٹلی لیکوڈ بنے گا، آپ یقین مانیے کہ کیک اتنا ہی ٹیسٹی اور فلفی ہوگا. جی تو اب ہم اس میں ڈالیں گے بٹر. ٹھیک ہے، بٹر کو بھی ہم اس میں اچھی طرح سے بیٹ کریں گے. بٹر تقریباً ڈالنا ہے دوستو 1.5 اسپون تقریباً ڈال دیجیے. ٹھیک ہے، اور پھر اس کو اچھی طرح سے آپ نے میش کرنا ہے، بیٹ کرنا ہے. یہ لیجیے ہم کر رہے ہیں بیٹ، اور اب ہم اس میں ڈالیں گے آدھا کپ پانی ڈالیں گے، اور پھر ہم اس میں اچھی طرح سے بیٹ کریں گے. دوستو اتنی زبردست آپ نے بیٹ کرنا ہے، اتنا زبردست کرنا ہے کہ آپ یوں مانیے کہ آپ جتنا اچھا بیٹ کر رہے ہیں نا، انشاءاللہ رزلٹ بھی اتنا ہی زبردست ہونے والا ہے. جی تو دوستو اب ہم اس میں ڈالنا شروع ہوتے ہیں میدا. ٹھیک ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے ڈالیں گے، اور ساتھ ساتھ ہم اسے اچھی طرح بیٹ کریں گے. جتنا ہی آپ اس سے سلو ڈالیں گے تو ہماری یہ ہوگا کہ پھٹکیاں نہیں بنے گی. ٹھیک ہے، ساتھ ساتھ وہ بیٹ ہوتا جائے گا، ساتھ ساتھ آپ ڈالتے جائیے. ٹھیک ہے دوستو، اور اسے اچھی طرح بیٹ کیجئے، سارا بیٹ کیجئے، کہیں سے کوئی ذرہ باقی نہ رہے. اور جتنا زبردست ہوگا اتنا ہی اچھا رزلٹ ہوگا. جی تو دوستو آہستہ آہستہ اس کو ڈالتے جائیے، سلو. ٹھیک ہے، بس ہمارا یہ ڈونگا خالی ہونے والا ہے. اور شکر اللہ کا کہ ہمارا کیک بھی لگ رہا ہے کہ بہت ہی مزے کا تقریباً بن رہا ہے. ٹھیک ہے، سب کچھ مکس ہو گیا ہے. اور جی تو تمام چیزیں جتنی ہم نے اس کیک میں ڈالنی تھی سب فنش ہو گئے ہیں، سب ڈال دی ہیں. اچھی طرح اس کو بیٹ کر رہے ہیں، بہت ہی زبردست بیٹ ہوگا اور بہت زیادہ بیٹ ہوگا. ٹھیک ہے، جی تو دوستو مجھے لگتا ہے یہ لیکوڈ بہت زبردست بن گیا ہے. ٹھیک ہے، بہت نائس بن گیا ہے. اور یہ دیکھیں، یہ اس کے جو اوپر سے گرنے کی یہ قطرے گر رہے ہیں، اس سے فیل ہو رہا ہے کہ بہت ہی اچھا بنے گا. اب ہم وہ ڈبہ ریڈی کرتے ہیں جس میں ہم نے کیک تیار کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو اس ڈبے میں تھوڑا سا آئل ڈالیے. ٹھیک ہے، تقریباً 2 ٹی اسپون یعنی 2 چمچ ہم نے اس میں آئل لگانا ہے. ٹھیک ہے، زیادہ نہیں لگانا. اور اس کو اچھی طرح سے سارے ڈبے میں وہ کر کے لگا کے اس کے اوپر ایک پیپر سا آپ نے لگانا ہے تاکہ کیک اس کے ساتھ چپکے نہ. ٹھیک ہے، اب کیک کے اوپر بھی ہم تھوڑا سا آئل لگائیں گے. یہ دیکھیے، وہ بھی تقریباً 1 ٹی اسپون کر لیجیے. جو ہم نے ڈبے پہ آئل لگایا تھا، اب ہم اس کے اوپر جو پیپر ہم نے رکھا ہے اس کے اوپر بھی ہم تقریباً 1 ٹی اسپون مطلب 1 چمچ صرف جو ہے وہ کیا رکھیں گے، آئل لگائیں گے. اور اس کو اتنے دوستوں اچھی طرح لگانا ہے، اس کی سائڈوں پہ، اس کے درمیان میں اتنی اچھی طرح لگانا ہے کہ جو ہمارا کیک ہے وہ چپکے نہ. ٹھیک ہے، کیونکہ اگر چپک گیا تو آپ کو پتہ ہے جتنا فلفی کتنا سافٹ سا کیک ہوتا ہے اس کا تو ستیہ ناش ہو جانا ہے. اب ہم ڈالیں گے اس میں لیکوڈ، کیونکہ ہمارا ڈبہ جو ہے وہ لیکوڈ ڈالنے کے لیے ریڈی ہے. یہ جو آپ کو کم پھٹکیاں سی نظر آ رہی ہیں یہ وہی ٹوٹے ہوئے بسکٹ ہیں. ہم نے جان بوجھ کے اس طرح رہنے دیے ہیں کہ جب کیک بنے گا تو یہ بہت مزے کی لگیں گی بیچ میں. ٹھیک ہے دوستو، اچھی طرح اس ڈبے کو صاف کیجئے اور اس کو رکھ دیجئے کڑاہی میں. ٹھیک ہے، اور ہم اب اسے تقریباً 50 منٹس کے لیے بھول جائیں گے کہ ہم نے چولہے پہ کچھ رکھا تھا. یہ دیکھیے ہمارا کیک ہو گیا ریڈی. دوستو آپ کو ابھی چیک کرواتے ہیں، یہ ہم نے کانٹے سے چیک کیا. یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے بالکل کلیئر ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، ذرہ بھی اس کے ساتھ نہیں لگ رہا، جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارا کیک ریڈی ہے. اگر تو دوستو کانٹے کے ساتھ ذرا بھی لگے تو آپ یہ سمجھ لیجیے گا کہ ابھی کیک جو ہے اندر سے نہیں پکا، تو نو پرابلم.
آپ 5-6 منٹ کے لیے اور رکھ لیجیے، کیونکہ اس سے کیا فائدہ ہوگا کہ آپ کا کیک اچھی طرح پک جائے گا، ٹھیک ہے دوستوں۔ تو یہ ہمارا کیک ہو گیا ہے ریڈی، اتنا سافٹ بنانا کہ یقین مانیے آپ کی سوچ ہے، بہت ہی زبردست، بہت ہی فلفی سا کیک بنا ہے۔ اب ہم اس کو ڈالتے ہیں سیدھا کر کے پلیٹ میں، ٹھیک ہے۔ اب ہم اس کی ڈیکوریشن کرتے ہیں دوستوں، اور انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئے گا، بنا کے دیکھیے، بہت ہی زبردست، بہت ہی سافٹ کیک بنا ہے دوستوں۔ یقین مانیے کہ آپ بنائیں گے تو آپ بہت خوش ہوں گے۔ اگر ہماری ریسیپی پسند آئے گی تو پلیز ہمیں لائک سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔